الحمد لله وحده والصلاة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والنية رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين محترم حضرات معزز سامعين محترم خواتین میری ماؤں اور بہنوں میری بھائیوں اللہ کے فضل و کرم سے سورہ بقرہ مکمل ہونے کے بعد تیسرا پارہ جس میں آل عمران کا آغاز ہو رہا ہے آل عمران کے اندر جو مضامین تفصیل سے آئیں گے وہ کافروں سے تعلقات اور کس طرح جہاد کیا جائے یہ تمام پیغامات آئیں گے آپ کو ترتیب سے یاد ہوگا سورہ فاتحہ میں اللہ نے بندے سے کہلوایا صراط مستقیم مانگ لے اور صراط مستقیم کیا ہے ان کا راستہ جن پہ انعام ہوا اور جو اعمال کر کے وہ انعام کے مستحق بنے اس کی تفصیل کے واسطے سورہ بقرہ میں احکامات بتائے گئے تھے سورہ بقرہ ختم ہوئی تو وانصرنا علی القوم الکافرین کافروں کے خلاف مدد فرما اب سورہ آل عمران میں ان کافروں سے مدد ان کافروں کے خلاف جہاد کر کے اللہ کی مدد کس طرح حاصل کی جائے کبھی ان سے توحید پر بحث ہوگی وہ یا زبان سے مجاہدہ ہوگا کبھی ان کے خلاف اللہ سے دعا کریں گے آپ اور یہ زبان سے ان کے حق میں مجاہدہ ہوگا اس طرح سے مختلف ذریعے سے ان کے خلاف اللہ سے مدد مانگنے کا طریقہ بتایا گیا ہے تو سورہ آل عمران کے اندر یہ مضمون غالب رہے گا اس سورت کا جو پس منظر ہے جو شان نزول ہے یہ پوری جو آیت سورت ہے یہ پوری مدنی ہے سورہ بقرہ بھی مدنی ہی تھی مدنی صورتوں میں احکام زیادہ ہوتے مدنی سے مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ آ گئے اور مکہ کو چھوڑ دیا ہجرت کے بعد نازل ہوئی صورتوں کو مدنی کہا جاتا ہے چاہے مدینہ میں نازل ہو چاہے کسی اور مقام پہ نازل ہو یہ پوری سورہ آل عمران کے اندر 20 رکوع ہیں اور 200 آیتوں پر مشتمل ہے یہ مکمل سورت مدنی ہے اب آپ غور سے دیکھیں کہ قافلہ آیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عیسائیوں کا وفد نجران کہتے ہیں اس کو ان تمام نظران کے لوگوں نے مباحثہ اور مناظرہ کرنا چاہا ان کی تعداد 60 آدمی تھی ان 60 آدمی نے مل کر کے اپنا ایک قائد رہنما منتخب کیا عبد المسیح کو منتخب فرمایا ایسے ہی حیی ابن اختب ہیں ابو حارثہ ابن علقمہ ہیں ایسے کچھ لوگوں کو انہوں نے رہبر بنایا گفتگو کرنے کے لیے ان کا عقیدہ آپ کو معلوم ہے کہ وہ حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہتے ہیں مریم کو خدا میں 1/3 کا شریک قرار دیتے ہیں اس طریقے سے ان لوگوں نے کریمۃ اللہ اور روح اللہ پر بحث کر کے حضرت عیسیٰ کو خدا کا بیٹا ثابت کرنا چاہا یہ عنوان پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو ہو رہی ہے اور آخر میں جب انہوں نے تسلیم نہیں کیا تو مباہلے کی دعوت دی گئی مباہلہ کے معنی آؤ تم بھی ہاتھ اٹھاؤ اور ہم بھی ہاتھ اٹھائیں دونوں مل کر اپنے خالق کے سامنے التجا کریں کہ ہمیں جو حق پر ہے اس کو آپ فیضیاب کرو سرفراز کرو اور جو ہمیں جھوٹا ہے اس کے اوپر لعنت بھیجو جب دیکھا ان لوگوں نے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حسنائن ہیں ان کی پیشانیاں چمک رہی ہیں اور ان کے ساتھ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کی مدد ہے یہ چہرے جھوٹوں کے چہرے نہیں ہو سکتے ہیں تو سب کے سب جزیہ اور فدیہ دینے پر تیار ہو گئے مباہلہ کرنے پر راضی نہیں ہوئے یہ سب بحثیں انشاءاللہ اس صورت میں آئیں گی کس کس آیت کے ذیل میں کیا کیا عنوانات ہیں یہ تفصیل انشاءاللہ آئے گا اپنے مقام پر کہ مباہلہ کیا ہوتا ہے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے آغاز فرمایا الف لام میم کہہ کر سورہ بقرہ کے شروع بھی آ چکا ہے یہ لیکن کچھ لوگ نئے ہوں گے اس وقت نہیں تھے آج آئے ہوں گے الف لام میم تین حرف ان تینوں کو ملا کر پڑھنا جائز نہیں ہے قرآن کریم میں صورتوں کے شروع میں جو یہ حروف ہوتے ہیں ان کا نام ہے حروف مقطعہ جمع ہے مقطعات اور قطعہ کے معنی کاٹنا مقطعہ معنی کٹے ہوئے الگ الگ پڑھے جانے والے حروف اسی واسطے کوئی قاری ان کو ملا کر نہیں پڑھتا کسی بھی مذہب و مسلک کا سب کے سب اس کو الگ الگ پڑھتے ایسا ہی منقول ہے الف لام میم اس کو علما نہیں پڑھ سکتے آپ الف لام میم ترمذی کی روایت میں ہے یہ میں نہیں کہتا ہوں کہ الف اور لام میم تینوں ایک حرف ہیں الف ایک حرف ہے اور لام دوسرا حرف ہے اور میم تیسرا حرف ہے اور ہر حرف پر 10 نیکی لکھی ہے 30 نیکی ہو گئی قرآن کریم کے ہر حرف پر 10 نیکی ہے اور اگر یہ نماز کے اندر پڑھا جائے تو ہر حرف پر 100 نیکی ہے تو الف لام میم کہنے والے کو نماز میں 300 نیکیاں ملیں گی لیکن ایک تشریح اور کی اشارہ نے وہ یہ ہے کہ الف کہنے میں تین حرف نکلے الف لام فے اس کا مجموعہ الف اور لام کہنے میں تین حرف آئے لام الف میم تین حرف ہو گئے اور میم کہنے میں تین حرف نکلتے ہیں میم یہ میم تو اس طرح 9 حرف ہو گئے تو 900 ہونے کیا ملیں گے قرآن کریم میں کتنی برکت ہے کتنے خوش نصیب ہیں جو پابندی کے ساتھ اللہ کے کلام کو سنتے ہیں وقت گزر جاتا ہے چاہے جہاں بیٹھ جائیے وقت ٹھہرتا نہیں آپ گپ شپ میں ہیں یا ٹی وی دیکھ رہے ہیں یا کسی اور مقام میں تفریحات میں ہیں وقت یوں ہی گزر جائے گا تقدیر اوقات وقت گزر جائے گا ٹھہر نہیں سکے گا لیکن جو ایک ایک حرف پر 10 اور 100 نیکیاں حاصل کر رہے ہیں اور اپنے آپ کو قرآن کریم سے لگائے ہوئے ہیں بڑے خوش نصیب ہیں وہ لوگ ان کی سعادت انشاءاللہ اس وقت ظاہر ہوگی جب اللہ ان سے راضی ہونے کا فیصلہ فرمائے گا تو یہ پہلا حرف الف لام میم ہے یہ تحدی اور چیلنج کے لیے ہے اس کا معنی کسی کو نہیں معلوم بعض نے کہا اللہ رسول کے درمیان راز ہے بعض کیا تھا میں نے
اگر رسول کو بھی نہیں معلوم تو رسول کا مقصد کیا ہے, اور رسول کو معلوم ہے تو رسول نے چھپایا کیوں, بتایا کیوں نہیں؟ یہ دو اشکال کیے جا رہے ہیں اس کے اوپر. جتنی باتیں اللہ نے حکم دی ہیں بتانے کے لیے ان تمام کو آپ نے بتا دیا ہے, اور جن باتوں کو ظاہر کرنے کا حکم نہیں ہے اس کو آپ نے نہیں ظاہر کیا ہے. اور حکم فرمایا ابہمو ما ابہمہ اللہ, جس کو اللہ نے مبہم رکھا ہے تم اسے کھود کرے کہ نکالنے کی کوشش مت کرو, تم بھی مبہم چھوڑ دو, تمہیں تو اجر سے مطلب ہے. اتحادی چیلنج کے لیے تم کہتے ہو یہ نبی کا کلام ہے, گھر کے پیش کر دیا اللہ کا کلام نہیں ہے, تو آؤ جن الف با تا سے جوڑ کر تم حروف بناتے ہو انہیں الف لام میم سے ہم نے بنایا ہے, تم سارے انسان مل کر اس کا ترجمہ کر دو, مطلب بتا دو. ایک انسان اگر بنا کے لا سکتا ہے تو سارے انسان مل کر اس کا مطلب کیوں نہیں بتا سکتے؟ یہ ہے تحدی اور چیلنج جو ہمیشہ کے واسطے باقی رہے گا. اس کے بعد تعارف ہوا اللہ کا, یہ ٹکڑا جو آیا پہلی آیت کے بعد آیت الکرسی میں آ چکا ہے, اور آیت الکرسی میں نے دو بار بحث کی ہے, اچھی طرح آپ کو یاد ہوگی, لیکن یہ اتنا اہم ہے کہ زندگی میں بار بار بحث کی جاتی رہے تاکہ دل میں بیٹھ جائے تو انشاءاللہ نفس خالی نہیں ہوگی. اللہ کا تعارف, اللہ خود فرماتے ہیں اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم, اللہ وہ ذات ہے جس کے سوا کوئی دوسرا معبود نہیں. اللہ لا الہ الا ہو, لا الہ نہیں کوئی معبود, الا ہو مگر وہی, یہ دعویٰ ہے. کوئی معبود کوئی مسجود نہیں سوائے اس کے, یہ دعویٰ ہے. اس کی دلیل کیا ہے؟ دلیل اس کا ٹکڑا ہے الحی القیوم, کیونکہ وہ زندہ ہے اور سب کو تھامنے والا. عبادت کے معنی آتے ہیں تذلل کا اظہار, عاجزی کا اظہار, ان سے سعادت اخروی کے حصول کی تمنا. اور جو خود زندہ نہ ہو وہ زندہ رکھنے پر قادر نہیں, جو خود سے قائم نہ ہو سکتا ہو دوسروں کو قائم کرنے پر قادر نہیں. جو سب کو تھامے ہوئے ہے وہی معبود بننے کے لائق ہے, اسی کے سامنے ہم تذلل اختیار کر سکتے ہیں, عاجزی کرنا, دعائیں کرنا, اس سے سعادت دائم حاصل کرنا. اس لیے فرمایا الحی القیوم, وہ زندہ بھی ہے اور سب کو زندہ رکھنے والا ہے, سب کو قائم رکھنے والا ہے. اس لیے عبادت اسی کی جائز ہے, اس کے سوا کوئی دوسرا معبود نہیں ہو سکتا. یہاں سے توحید شروع ہوئی. جب توحید شروع ہوئی تو تثلیث باطل. تثلیث کیا ہے؟ ان کا عقیدہ یہ تھا وفد نجران کا, عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں, مریم خدا میں شریک ہیں, 1/3 کے وہ جزء میں حصے دار ہیں, تثلیث کے وہ قائل ہیں. قرآن نے کہا لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ, انہوں نے کفر کیا جنہوں نے کہا کہ اللہ تین میں کا تیسرا ہے. ثالث ثلاثہ تین میں کا تیسرا ہے, انہوں نے کفر کیا. اس تین میں کا تیسرا یہاں آ کے چندی ہو جاتا ہے کہ معبود ایک ہے جو سب کو تھامنے والا ہو, جس کی حیات کسی کی مستعار نہ ہو, جو ہمیشہ سے وہ ہمیشہ رہنے والا ہو. ظاہر یہ ہے کہ ایسا کائنات میں کوئی نہیں ہے جس کی حیات ہمیشہ کی ہو. کسی کی حیات ہمیشہ کے واسطے دنیا میں نہیں ملی. اللہ نے فرمایا سورہ انبیاء میں وما جعلنا لبشر من قبلک الخلد افئن مت فهم الخالدون, ہم نے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے پہلے کسی کو دوام جاویدگی ہمیشہ عطا نہیں کیا, کیا آپ کی وفات ہوگی اور یہ ہمیشہ رہیں گے؟ افئن مت فهم الخالدون, یعنی اگر آپ کی وفات پر خوشیاں منا رہے ہیں اور آپ کے مرنے کی دعائیں تمنائیں کر رہے ہیں تو یہ بھی تو ہمیشہ نہیں رہیں گے, یہاں سے منتقل ہونا ہے. معلوم یہ ہوا صرف اللہ کی ذات ہے جو حی ہے, زندہ ہے, زندہ رکھنے والی ہے, قیوم سب کو تھامنے والی ہے, اور جو ذات سب کو تھامنے والی ہو اسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا ہے, سجدہ کرنا ہے, تذلل اختیار کرنا ہے, اسی سے مانگنا ہے. اللہ اس میں یکتا ہے, بے نیاز ہے, کوئی شریک و صحیح اس کے اندر موجود نہیں ہے. اس دعوے اور دلیل کے بعد جس اللہ کو آپ نے حی اور قیوم مانگ لیا اس اللہ نے آپ کو ایک زندہ جاوید کتاب عطا فرمایا. فرمایا نزل علیک الکتاب, اتارا آپ کے اوپر کتاب. اس کتاب سے مراد قرآن کریم ہے. علیکہ میں آپ سے خطاب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے. ہم نے آپ پہ کتاب نازل کیا بالحق, حق کے ساتھ, سچائی کے ساتھ, واقعیت کے ساتھ, یعنی اس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں. اس کتاب کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے مصدقاً, تصدیق کرنے والی ہے. کس کی تصدیق؟ لما بین یدیہ, ان تمام کتابوں کی جو قرآن کے سامنے ہے, توریت, زبور, انجیل, صحف موسیٰ, صحف عزری, صحف شیش, ساری کتابوں کی تصدیق کرتی ہے. یہ لما بین یدیہ کا ترجمہ ہے. جو ان کے ہاتھوں کے سامنے ہے یعنی ان سے پہلے کتابیں آ چکی ہیں ان تمام کی تصدیق کرنے والی ہے. اب یہودیوں کا اعتراض کیا ہے؟ اگر یہ کتاب تورات کی نفی کرتی, انجیل کے خلاف بولتی, تورات کا حق کرتی تو آپ کو انکار کی گنجائش تھی, لیکن یہ کتاب تو تمام سابقہ کتابوں کی تصدیق کرتی ہے, جو کچھ اس میں لکھا ہے سب صحیح ہے. پھر اب آپ کو اعتراض کی گنجائش کیا ہے؟ اگر آپ تورات کو مانتے ہیں اور قرآن تورات کے مضامین کی تصدیق کرتا ہے تو آپ کو تو خوش ہونا چاہیے. اگر آپ انجیل کو مانتے ہیں اور قرآن انجیل کے مضامین کی تصدیق کرتا ہے تو آپ کو راضی ہونا چاہیے. دنیا کی تمام کتابوں کی قرآن تصدیق کرتا ہے, بلکہ اس سے آگے بڑھ کے آپ کہہ سکتے ہیں ان تمام کتابوں میں جہاں جہاں تحریف ہوئی ہے, چینجنگ اور تبدیلی ہوئی ہے, حروف کو بدل دیا گیا ہے, ان تمام پر صحیح کلمات کی تبعین اور توضیح چاہیے تو قرآن سے تعلی کر کے دیکھ لو. جہاں جہاں قرآن کریم آپ کو وضاحت کر دے سمجھو وہاں وہی مضمون ہے, بقیہ سب تبدیل ہو چکا ہے. وانزل التوراۃ والانجیل من قبل, اور نازل کیا اللہ نے توریت, انجیل اس سے پہلے, یعنی قرآن سے پہلے توریت حضرت موسیٰ پر نازل ہوئی اور انجیل حضرت عیسیٰ پر نازل ہوئی. ہمارے بچوں کو انگلش ماحول کی ہوا ایسی لگی کہ ان کو یہ بھی پتا نہیں کہ یہ کتابیں اللہ نے کس پر نازل فرمائی, ان کتابوں کو نازل کرنے کا مقصد کیا تھا. آج بہت سے لوگ اس بات سے واقف نہیں, پیغمبروں کے نام سے واقف نہیں, پیغمبروں پر اترنے والی کتاب سے واقف نہیں, ان کے نام سے واقف نہیں. ہمارا فریضہ یہ ہے کہ ہم ان کو ایک ایک بات بتائیں. اگر ہمارے پاس وقت نہیں ہے, ہم کو معلومات نہیں ہے, تو ایسے تمام مواقع جہاں قرآن کریم کا صحیح صحیح ٹھیک ٹھیک مفہوم بتایا جاتا ہے ایسے مقامات پر جڑنا, اور جڑنا آپ کا مذہبی فریضہ ہے, تاکہ آپ کے بچے, آپ کی عورتیں بھی اسلام سے مالا مال ہو, ان کا عقیدہ پختہ ہو. تو تورات کو اللہ نے حضرت موسیٰ کو عطا فرمایا, اور انجیل کو وآتیناہ الانجیل حضرت عیسیٰ کو انجیل عطا فرمایا, وآتیناہ داؤد زبورا اور حضرت داؤد کو زبور عطا فرمایا. اس طریقے سے صحف موسیٰ اور صحف ابراہیم کا تذکرہ فرمایا سورہ آلہ کے اندر. ان تمام کتابوں میں جو مضمون تھا وہ ایک تھا مشترکہ, وہ کیا تھا؟ ہدل للناس. ہدل للناس سورہ بقرہ میں آ چکا ہے, یہ کتاب ہدایت ہے, رہنمائی ہے لوگوں کے لیے. یہی کتاب ہدایت تھی تورات جن پر نازل ہوئی تھی ان امتیوں کے لیے, انجیل جن پر نازل ہوئی تھی ان کے واسطے. یہ تمام کتابوں کی ایک مشترکہ صفت ہے, ہدل للناس, لوگوں کی ہدایت تھی اس میں.
ہدایت کے معنی ایسا راستہ جن پر چل کر اللہ کے گھر میں پہنچائیں اور اللہ ان سے راضی ہو بجائے غصے کے ان سے خوش ہو. یہ ہدی للناس. وانزل الفرقان, اور فرقان نازل فرمایا. قرآن کریم کے بہت سے نام ہیں, ان میں سے ایک نام فرقان بھی ہے. فرقان کا مادہ ہے فرق کرنے والی کتاب. قرآن کریم حق اور باطل میں فرق کرتی ہے, جھوٹ اور سچ میں فرق کرتی ہے. اگر کسی کو تحقیق کرنا ہے کسی مسئلے کی کہ سچ کیا ہے غلط کیا ہے, تو فرقان ہے یہ کتاب, اس پر رکھ کر تولو. اس کتاب نے جس کو حرام کہا وہ حرام ہے, حلال جسے کہا وہ حلال ہے. اس لیے کتاب کیا ہوئی؟ فرقان ہوئی. وانزل الفرقان, فرقان کا ترجمہ کیا ہے؟ الفارق بین الحق والباطل, باطل اور حق کے درمیان فرق کرنے والی کتاب ہے. ان الذین کفروا بآیات اللہ لهم عذاب شدید, بے شک جنہوں نے کفر کیا اللہ کی آیتوں کے ساتھ انکار کیا ان کے لیے شدید عذاب ہے, سخت عذاب ہے. اس سے مراد کون سی آیتیں ہیں؟ آیات اللہ سے مراد تورات کی آیتیں, انجیل کی آیتیں, زبور کی آیتیں, قرآن کی آیتیں, ساری آیتیں اللہ کی آیتیں ہیں. ہر زمانے میں اس کتاب کا ماننا لازم تھا جس زمانے میں وہ کتابیں نازل ہوئیں. تورات کے زمانے میں تورات کا ماننا لازم تھا, زبور کے زمانے میں زبور کا ماننا لازم تھا, اور قرآن آنے کے بعد قرآن کا ماننا لازم ہے. قرآن کریم نے تمام سابقہ کتابوں کو منسوخ کر دیا ہے عمل کے اعتبار سے, ماننے کے اعتبار سے نہیں, عمل کے اعتبار سے منسوخ کیا. اب بھی کوئی انکار کرتا ہے تو اس کے واسطے سخت عذاب ہے. واللہ عزیز ذو انتقام, اور اللہ غالب ہیں, انتقام لینے والے ہیں. عزیز کے معنی غالب, جو فیصلہ کر دے اس فیصلے کو رد کرنے والا کوئی نہیں, اس فیصلے کے خلاف اپیل کرنے والا کوئی نہیں, اس فیصلے کے خلاف فریاد سننے والا کوئی نہیں. یہ ہے عزیز کا ترجمہ. اور ذو انتقام, ذو معنی والا, اور انتقام تو اردو میں استعمال ہے. انتقام کے معنی بدلہ لینا, انتصار کے معنی انتقام لینا اردو میں استعمال ہے. اللہ بھی انتقام لیتے ہیں. کس سے لیتے ہیں؟ جو ان کی آیتوں کی بجائے ماننے کے انکار میں لگا ہوا ہو, تمسخر کرتا ہو, ٹھٹھا کرتا ہو, ان تمام سے اللہ انتقام لیتے ہیں. انتقام کی دو شکلیں ہوتی ہیں, ایک تو دنیا ہی میں عذاب بھیج دیا جاتا ہے اور ایک آخرت میں عذاب ہوگا. دونوں شکلیں. ان اللہ لا یخفا علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء, یہ آیت نمبر 5 ہے. سوچو اس پر, ہر آیت ہمارا ایمان ہے. سوچو اس آیت پر, بے شک اللہ کے اس پر مخفی نہیں ہے کچھ بھی, زمین میں اور نہ آسمان میں. آپ زمین اور آسمان کے بیچ میں ہیں. آپ کا وجود, آپ کا تصور اور آپ کا کھانا پینا, یہ سب اللہ پر مخفی نہیں ہے. ان اللہ لا یخفا علیہ شیء, لا یخفا علیہ نہیں ہے, مخفی نہیں ہے, پوشیدہ اس پر کوئی شے. فی الارض ولا فی السماء, نہ زمین میں نہ آسمان میں. ایک مقام پہ فرمایا, کیا تم اللہ کو خبر دیتے ہو؟ کیا تم ایسے باتوں کی خبر اللہ کو دیتے ہو جو زمین و آسمان میں کہیں بھی نہیں؟ گویا تم یہ بتانا چاہتے ہو کہ زمین و آسمان کی خبر ہم کو تو ہے اور نعوذ باللہ اللہ کو نہیں ہے. اتنبئون اللہ بما لا یعلم فی الارض ولا فی السماء, زمین و آسمان کی تمام خبریں اللہ پر مخفی نہیں ہیں. آج مسلمان تڑپتا ہے, فلاں مقام پہ ظلم ہو رہا ہے اللہ کی مدد نہیں آئی, فلاں مقام پہ اتنا ظلم ہوا اللہ کی مدد نہیں آئی, اس میں سے کوئی مقام پر کچھ بھی ہو رہا ہے ہرگز مت سوچو کہ اللہ غافل ہے, اللہ پر مخفی نہیں ہے. پھر خاموش کیوں ہے؟ اس کی دو وجہ ہے. ایک تو ان کے کچھ گناہ ہیں جن کی سزا دینا مقصود ہے دنیا میں, لیوزیقہم بعض الذی عملوا, اور ایک یہ ہے کہ ان مصیبتوں کو دیکھ کر کچھ لوگوں کو اللہ کی طرف رجوع کی توفیق ہوتی ہے. نمبر 3, اگر وہ نیک ہیں تو ترقی درجات کا موقع ملتا ہے. کچھ لوگوں کے مقدر میں اگر شہادت لکھی ہوئی ہے تو ان حادثات میں شہادت کا ان کو موقع ملتا ہے. یہ کئی وجوہات ہیں, لیکن یہ وجہ ہرگز نہیں ہے کہ اللہ غافل ہے اور سب کچھ ہو رہا ہے. اس کے لیے سورہ ابراہیم کی آیت ہرگز نہیں بولیں آپ, ولا تحسبن اللہ غافلا عما یعمل الظالمون, ظالموں کے ظلم سے اللہ کو غافل مت سمجھو, ہرگز غافل نہیں ہے. اگر کسی نے کسی کو تھپڑ مارا ہے, اس تھپڑ سے اللہ کو واقف سمجھو, مارنے والا سوچے. اس کو میں نے مثال دیا تھا, ایک صاحب اپنے غلام کو مار رہے تھے, پیٹ رہے تھے اور چلا رہے تھے. نبی پاک ادھر سے گزر رہے تھے, آواز کان میں آئی, فرمایا او فلاں, تو اس غلام پر جتنا قادر ہے, تو اس غلام پر جتنا طاقتور ہے اور اپنے غلبے کا ڈومینیشن کا اظہار کر رہا ہے, تیرا حقیقی مالک تجھ پر اس سے زیادہ قادر ہے. ان کو لرزہ آ گیا, انہوں نے کہا اللہ کی خاطر میں نے غلام کو آزاد کر دیا. اس آزادی کا مطلب کیا تھا؟ کہ جو میں نے ظلم کیا ہے اس ظلم کی تلافی ہو جائے. تو جب کبھی کوئی بندہ دنیا میں کچھ کرتا ہے, اگر یقینا پیدا ہو جائے کہ اللہ پر مخفی نہیں ہے, تو ظلم بند ہو جائے. کوئی آدمی یتیم کو جھڑک دیتا ہے تو کیا سمجھتا ہے؟ تو یتیم ہے, انتقام پر قادر نہیں, لیکن اس یتیم کا ایک رب ہے وہ انتقام پر قادر ہے. ایک بیوہ ہے اس کو جھڑک دیا جاتا ہے, بیوہ کیا کر سکتی ہے, اس کا شوہر نہیں ہے, لیکن اس بیوہ کا ایک حقیقی مالک ہے وہ تجھ سے انتقام لینے پر قادر ہے. دنیا میں جتنے مظلوم ہیں ان سارے مظلوم کا ایک رب ہے, اور وہ رب نہ اس پر تمہارا ظلم مخفی ہے اور نہ وہ چاہتا ہے کہ بندوں پر ظلم کیا جائے, یقیناً تم سے وہ باخبر ہے. کیا تم خوش ہو کہ تمہارا مالک تم پر غضبناک ہے؟ مشکات کی روایت پڑھا میں نے, کہا لوگ ہنستے ہیں اور یہ نہیں معلوم کہ میرا رب مجھ پر خوش ہے کہ نہ خوش ہے. لوگ دنیا میں مزے اڑاتے ہیں, یہ خبر نہیں کہ میرا انجام جنت ہے کہ جہنم ہے. لوگ دنیا میں اسباب عیش جمع کرتے ہیں اور یہ خبر نہیں ہے کہ میری قبر میں آگ ہے یا راحت ہے. لوگ دنیا میں رہنے کا بہت دنوں کا پروگرام بناتے ہیں اور یہ خبر نہیں کہ مجھے قبر میں کب اتارا جائے گا. تو حقیقت یہ ہے, اللہ کو غافل مت سمجھو, آپ کا کوئی عمل اللہ پہ مخفی نہیں ہے. هو الذي يصوركم في الارحام كيف يشاء, اس آیت میں دلیل ہے. قرآن کریم کو میں نے جب بھی غور سے دیکھا, ہمیشہ ایسا محسوس ہوا کہ نفسیاتی لحاظ سے باتیں کہی گئی. جیسے کوئی آدمی کہے کہ ہر چیز اللہ پہ مخفی نہیں ہے, ہر چیز اس کے اوپر ظاہر ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ دنیا کتنی بڑی ہے, کہاں سے کہاں پھیلی ہوئی ہے, ظلم رات کے اندھیروں میں ہوتا ہے, تنہائیوں میں ہوتا ہے, خلوتوں میں ہوتا ہے, کیسی کیسی آہیں تکلیفیں ذہنی تکلیفیں دی جا رہی ہیں, وہ سب سے اللہ کیسے واقف ہو سکتا ہے؟ ایک ذہنی سوال پیدا ہو سکتا ہے. جن کے دماغ میں مال خوریا ہوتا ہے وہ سمجھتے ہیں کہ جیسے ہم محدود ہیں خدا بھی محدود ہے. اس کا جواب ہے یہ, هو الذی یصورکم, وہی اللہ ہے جو تمہاری صورتیں بناتا ہے. فی الارحام, رحم کی جمع ہے, رحموں میں, کیف یشاء, جیسا چاہتا ہے. ماں کے پیٹ میں ہماری شکلیں بنی ہم خبردار نہیں تھے, بلکہ قرآن کہتا ہے جس ماں کے رحم میں تم بن رہے تھے وہ ماں بھی خبردار نہیں تھی.
اور جس کے نطفے میں وہ قطرہ تھا اس کو بھی خبر نہیں تھی, کسی کو خبر نہیں تھی. کئی فیا شاہ جیسا چاہا بنا دیا. کیسا بنایا؟ ما شاء رکبک. انفطار میں کہا ہے ما شاء رکبک, جس طرح چاہا جوڑ دیا. گوشت کی بوٹی بنایا, اس کے اندر ہڈی پیدا کیا, اس کے اوپر چمڑا چاہا دیا, اس کے بعد اس کو مخلقہ غیر مخلقہ کا فیصلہ کر دیا. فتبارک اللہ احسن الخالقین. بات اللہ کی شان ہے, کیا بابرکت اس کی ذات ہے, کتنا بہترین پیدا کرنے والا ہے. یہ دلیل ہے کہ ہم باخبر ہیں, ہم سب چیزوں سے واقف ہیں. یہ مضمون پیچھے کئی دفعہ آ چکا ہے. لا الہ الا ہو, نہیں کوئی معبود مگر وہی. یہ جملہ پھر کیوں آیا؟ دعوے کے ساتھ دلیل, اور جب دلیل تم کو ماننا پڑا تو پھر دعویٰ ثابت ہو گیا, دوبارہ پھر اسی واسطے لایا گیا ہے. جب ماؤں کے رحم میں جس طرح چاہتا ہے بناتا ہے, اور باہر نکل کے تم کسی اعتراض کے قابل نہیں ہوتے ہو, اس کا یقین ہے, کس کو انکار ہے؟ ہم ماں کے پیٹ میں تھے, سب مانتے ہیں. ہم کسی احتجاج کے لائق نہیں تھے, سب اس کو مانتے ہیں. جس طرح چاہا بنا دیا, سب اس کو مانتے ہیں. تو اب اس کے خالقیت میں, اس کے معبود ہونے میں کیا شبہ باقی ہے؟ لا الہ الا ہو ثابت ہو گیا, نہیں کوئی معبود مگر وہی. جو ہر شے کا خالق ہو وہی ہر شے کا مالک ہوتا ہے. وہ خالق ہے تو وہ مالک ہے, اور مالک ہی مستحق ہے کہ اس کے سامنے سجدہ کیا جائے. اس کے سوا اور کون مالک ہو سکتا ہے؟ قرآن کریم کی اس آیت میں جتنا آپ سوچیں, جتنا آپ سوچیں کم ہے. اور یہ مضمون میں نے آپ کو سنایا تھا گزشتہ ہفتہ بھی, آیا تھا ذہن میں, ہے بہت مختصر لیکن آپ کی آگے کی زندگی کھول دیتا ہے. اس اللہ نے تم کو آدم کی پیٹھ یعنی صلب کے اندر رکھا, ذرے کی شکل میں رکھا, اور آدم سے لے کر تمہارے آبا و اجداد کی صلب سے ہوتے ہوئے ماؤں کے رحم میں منتقل کرتا رہا, اور ماؤں کے رحم میں جس طرح چاہا بناتا رہا, اور دنیا کے اندر بھیجتا رہا. وہی اللہ دنیا سے جس طرح جب چاہتا ہے قبروں میں منتقل کرتا رہتا ہے, اور جب چاہے گا پھر قبروں سے نکال کر موقف حساب میں کھڑا کرتا رہے گا. پھر جو جس کو چاہے گا, جس طرح چاہے گا, نام اعمال دائیں یا بائیں ہاتھ میں دے کر جنت یا جہنم کی طرف بھیجتا رہے گا. اپنا رخ متعین کر لو, یہ اللہ کی شان ہے. اس لیے آگے فرمایا لا الہ الا ہو العزیز الحکیم. عزیز دوبارہ پھر لائے, غالب. اتنا غالب ہے جس کے چہرے کو جس طرح چاہا بنا دیا, کوئی تبدیل کرنے پر قابل نہیں. اور حکیم ہے, حکمت والا ہے. اس کی حکمت کا جو تقاضا تھا ویسا ہی بنایا. سوا انچ کا چہرہ ہے, کالا ہے, گورا ہے, یا پھر دونوں کے درمیان سانولا ہے, کروڑوں انسان کو بنا دیتا ہے لیکن کسی کی شکل کسی سے نہیں ملتی ہے. یہ اس کی حکمت کا عالم ہے. جو خالق بھی ہے, باری بھی ہے, مصور بھی ہے, تصویر کشی کرتا, وہ سب کی صورتیں بنانا اس کی چٹکیوں میں ہے. یہ تو ہم تسلیم کر چکے, لیکن جب اللہ کے حبیب فرماتے ہیں جس طرح ماں کے رحم میں سب کی صورتیں اس کی چٹکیوں میں تھیں, جس طرح چاہا بنا دیا. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورت ما شاء رکب. جو چاہا بنا دیا صورت. جب اس کو مانتے ہو تو اگلا ٹکڑا مانو کہ سب کے دل اللہ کی چٹکی میں ہیں. آگے کی آیت میں آ رہا ہے سب کے قلوب اس کی چٹکی میں ہیں, اور جب جس کو چاہتا ہے ہدایت دے دیتا ہے, اور نہیں چاہتا ہے تو اس کو بھٹکا دیتا ہے, گمراہ کر دیتا ہے. والذی انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب واخر متشابہات. وہی اللہ ہے جس نے اتارا تیرے اوپر کتاب, اس میں سے کچھ آیتیں محکم ہیں, وہی ہیں اصل کتاب, کتاب کی جڑ ہیں, اور دوسری متشابہات ہیں. فاما الذين في قلوبهم زيغ, بس بہرحال جن کے دلوں میں زیغ و زلال ہے, کجی ہے, ٹیڑھاپن ہے, فیتبعون ما تشابہ, تو وہ پیچھے پیچھے چلتے ہیں ان آیتوں کے جو اس میں سے متشابہ ہیں, ابتغاء الفتنہ, فتنے کو تلاش کرتے ہوئے, ابتغاء تعویلی, اور اس کے معنی کی حقیقت کو تلاش کرتے ہوئے. وما يعلم تعویله الا الله, حالانکہ اس کی تعویل نہیں جانتا ہے کوئی مگر اللہ. اس آیت میں دو باتیں کہی گئی ہیں اصولی اعتبار سے. بہت غور سے سنو, یہ آیت نمبر 7 ہے سورہ آل عمران کی. قرآن کریم میں جتنی آیتیں ہیں سب کی سب محکم نہیں ہیں, سب کی سب متشابہ نہیں ہیں, کچھ محکم ہیں, کچھ متشابہ ہیں. یہ تو نئی اصطلاح ہے آپ کے لیے, مگر ہمارے واسطے پرانی ہو گئی ہے, کیونکہ ہم بچپن سے اسی کو پڑھتے پڑھاتے ہیں. متشابہ اور محکم یہ اپوزٹس ہیں, جیسے رات اور دن, کالا اور گورا, ایسے ہی یہ متشابہ اور محکم اپوزٹس ہیں, متضاد چیزیں. محکم کے معنی وہ آیتیں ہیں جن کا حکم ظاہر ہے, جس کا حکم بالکل ظاہر ہے, جس میں کوئی احتمال نہیں ہے, اس کو محکم کہتے ہیں. جیسے اللہ نے کہا قولو قولاً سدیدا, سچی بات کہو, اس میں کوئی معنی مخفی ہے, سب ظاہر ہے. اللہ نے کہا اتق اللہ, اللہ سے ڈرو, اس میں کوئی مخفی نہیں ہے. اللہ نے کہا اقیم الصلاۃ, نماز قائم کرو, یہ سب محکم ہے. جن آیتوں کا معنی بالکل ظاہر ہے, کوئی ایش پیش نہیں ہے, یہ سب کیا ہیں؟ محکم. اور بعض آیتیں وہ ہیں جو متشابہ ہیں. وہ متشابہ کا مطلب یہ ہے کہ ان کا معنی لوگوں پر مشتبہ ہے. مشتبہ کا مطلب یہ ہے یہ بھی ہو سکتا, یہ بھی ہو سکتا, یہ بھی ہو سکتا, صحیح کیا ہے ظاہر نہیں ہو رہا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جن کے دلوں میں ایمان ہے وہ تو محکم آیتیں لے لیتے ہیں, اور جو متشابہ آیتیں ہیں اس کے بارے میں کہتے ہیں اس کا صحیح علم اللہ کو ہے, بس ہم اس پر ایمان لائے کہ اللہ کا کلام ہے, سچ ہے, حق ہے, لیکن اس کی مراد کیا ہے وہ اللہ کو معلوم, ہم خود کو نہیں کرتے. لیکن جن کے دل میں فتنہ ہے, زیغ و زلال ہے, کجی ہے, گمراہی ہے, وہ فتنے کی تلاش کرتے کرتے کیا کہتے ہیں, محکم کو تو چھوڑ دیتے ہیں, متشابہ کے پیچھے پڑ جاتے ہیں. مثلا اللہ کا چہرہ, اب بحث کرتے ہیں اللہ کا چہرہ کیسا ہے. چہرہ ہے تو کوئی سمت ہوگی, سمت ہوگی تو محدود ہوگا, اور محدود ہوگا تو خدا نہیں ہوگا, خدا باطل ہوگا. یہ کیا ہے؟ یہ متشابہ کی بات ہے. اللہ عرش پہ بیٹھا ہوا ہے, جب وہ عرش پہ ہے تو یہاں پر نہیں ہوگا, جو یہاں پر نہیں ہوگا وہ یہاں سے غافل ہوگا, خدا غافل ثابت ہوگا. یہ سب کیا ہے؟ یہ متشابہ کی بات ہے. آج جتنے گمراہ فرقے ہیں سب کا یہی حال ہے کہ وہ محکم آیتوں کو چھوڑ کر متشابہ کے پیچھے پڑتے ہیں. مثلا حضرت عیسیٰ پر بات ہوگی, کیونکہ یہ اتری ہے انہیں کے بارے میں. میں نے عرض کیا عیسائی وقت آیا, کیا کہا؟ عیسیٰ اللہ کے بندے نہیں ہیں, عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں. عیسیٰ خدا کے بیٹے ہیں تو خدا کے جز ہیں, عیسیٰ اللہ کے کلمہ ہیں, عیسیٰ اللہ کی روح ہیں. یہ سب آیتیں موجود ہیں. ان آیتوں پر دماغ رکھ کے فیصلہ کر لیتا ہے, حضرت عیسیٰ بندے نہیں ہیں, اللہ کے وہ بیٹے ہیں. قرآن کریم کیا کہتا ہے؟ عیسیٰ اللہ کے بندے ہیں, صراحت موجود ہے. ان ہوا الا عبد انعمنا علیہ, عیسیٰ نہیں ہے مگر ایک بندے, اور ہم نے ان پہ انعام کیا ہے کہ نبوت سے نوازا ہے. یہ آیت کیا ہے؟ صحیح ہے. صحیح آیت کے ہوتے ہوئے متشابہ آیت کے پیچھے پڑ جاتے ہیں. اور اللہ نے کیا کہا؟ ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم خلقہ من تراب. بے شک عیسیٰ کی مثال
اللہ کے نزدیک آدم کے تخلیق کی طرح ہے. آدم کو بغیر ماں باپ کے پیدا کیا تھا اور یہاں بغیر باپ کے پیدا کر دیا. اگر آدم کو بغیر ماں باپ کے پیدا کرنے کے باوجود وہ خدا کے بیٹے نہیں ہیں بندے ہیں, تو عیسیٰ کو صرف باپ نہ ہونے کی وجہ سے بجائے بندہ کے خدا کا بیٹا کہنا کہاں کا انصاف ہے؟ یہ سوال کیا اللہ نے. تو میں مثال دی آپ کے متشابہ کی. پورے قرآن کریم میں متشابہ کی اس طرح بہت سی آیتیں ہیں. ہم اس پر ایمان لائیں گے, کل آمنا, سب پہ ہمارا ایمان. یقولون آمنا بھی ہم کہتے ہیں کہ ہم اس پر ایمان لائے, یقین کی. لیکن تفصیل اس کی اللہ کو معلوم, بندے کو نہیں معلوم. دیکھو آیت, هو الذي انزل عليك الكتاب, وهي اللہ جس نے اتارا تیرے اوپر کتاب, منہ آیات محکمات, ان میں سے کچھ آیتیں محکم ہیں. محکم ہیں یعنی مضبوط ہیں, اس کے معنی واضح ہیں, کوئی شبہ کا گنجائش نہیں ہے. ہن ام الکتاب, ہن ام الکتاب, ام ان کے معنی ماں, ام ان کے معنی جڑ, ام ان کے معنی اصل. ہن ام الکتاب, یہ محکم آیتیں ہی اصل کتاب ہے, یعنی کتاب نازل کی گئی ہے ہدایت کے لیے. ہدایت اصل میں ان سے ہی ملتی ہے, ان آیتوں سے. واخر متشابہات, اور دوسری بعض آیتیں متشابہ ہیں. جب متشابہ ہیں تو وہ اصل کتاب نہیں ہے, بلکہ وہ کسی حکمت کی بنیاد پر نازل ہوئی ہے. فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ, زَيْغ کے معنی ٹیڑھاپن, کجی. بس بہرحال وہ لوگ جن کے دلوں میں کجی ہے, ٹیڑھاپن ہے, فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ, تو وہ پیچھے پڑتے ہیں, پیروی کرتے ہیں ان آیتوں کے جو اس میں سے متشابہ ہیں, جس کا معنی مشتبہ. کیوں ایسا کرتے ہیں؟ ابتغاء الفتنہ, فتنہ, فتنہ کے معنی آزمائش میں ڈالنا, فتنہ کے معنی آزمائش میں مبتلا کر دینا, جہاں گئے وہاں چھیڑ دیا. کہتے ہیں مخاطب کی عقل سے زیادہ اونچی بات کہنا اس کو فتنے میں ڈالنا ہے. یوں کہ جی ایل کے جی کا بچہ ہے اور اس سے آپ فلسفے کی بات کریں, کیمسٹری کی بات کریں, تو اس کا دماغ الجھ جائے گا. یہ الجھا دینا کیا ہے؟ یہ فتنے میں ڈال دینا ہے. تو عام مسلمانوں سے, عام انسانوں سے ایسی باتیں کرنا جس سے ان کا دماغ فتنے کے اندر پڑ جائے, یہ آزمائش کے اندر پڑ جائے. اللہ کا بھی ارشاد ہے, صریح ارشاد ہے, تلم الناس علی قدر عقولہم, لوگوں سے بات کرو ان کی عقلوں کے موافق. اگر ان کی عقل کمزور ہے, عوامی ذہن ہے, تو ان کو سامنے رکھتے ہوئے دقیق بحث مت کرو ان سے, ان کی عقل کے موافق بات کرو. لہذا متشابہ آیتیں وہی لوگ پیچھے پڑتے ہیں جن کو فتنہ چاہیے. ابتغاء الفتنہ وابتغاء تاویلہ, وابتغاء تاویلہ, تاویل کے معنی بات کو ٹھکانے پر رکھنا. کہ صاحب ہیں انہوں نے ایک مطلب کر لیا, مثال کے طور پر کیا کر لیا کہ اسلام میں قربانی ہے ہی نہیں, بکرے کی قربانی بلا وجہ کرتے لوگ. انسان کی قربانی ہے, بکرے کی بلا وجہ ہے, اپنی بلا ٹال دیا بکرے پر. اب یہ دماغ میں آ گیا, اب اس کی تلاش میں آیتیں ڈھونڈ رہے ہیں, کس سے موافق میں کون سی آیتیں ملتی, کہاں سے ملتی, کیسے نکلتی, کھینچ تان کے نکالا. یہ کیا ہے؟ یہ ہے ابتغاء تاویلہ, اپنے مطلب کے مطابق آیتوں کو تلاش کرنا اور فٹ کرنا. یہ کیا ہے؟ ابتغاء تاویلہ. قرآن کریم نے اس سے منع کیا ہے. جس آیت کا جو مطلب نبی نے بتایا اور صحابہ نے ہم کو پہنچایا, اس آیت کا وہی مطلب درست ہے. اپنی رائے زنی کر کے نیا مطلب نکال کے تھوپنا, یہ ہے ابتغاء تاویلہ. یہ منع فرمایا اللہ نے. اس لیے کہا حدیث میں, اگر کسی نے اپنی طرف سے کچھ کہا اور حقیقت میں صحیح ہے, تب بھی وہ ایک گناہ ہوا, ایک درجہ گناہگار ہوا, اور غلط ہے تو ڈبل گناہگار ہوا. قرآن کریم میں اپنی رائے سے کہنا جائز نہیں ہے. جو کہیں وہی کہیں جو اللہ کے رسول نے بتایا اور صحابہ نے ہم تک پہنچایا. اپنی طرف سے کوئی بات کہنا منع فرمایا اسی بات. یہ کیا ہے؟ ابتغاء تاویلہ. اب اس پر ٹھہر کر میں ایک اور بات عرض کرنا چاہتا ہوں. امت میں 73 فرقے ہوں گے. اس امت محمدیہ میں 73 فرقے ہوں گے, حدیث صحیح ہے. ان 73 میں سے ایک جنت میں جائے گا اور باقی 72 جہنم میں جائیں گے. اب سوچو, یہ ابتغاء تاویلہ بتا رہا ہوں میں آپ کو. 72 فرقے جہنم میں اور ایک فرقہ جنت میں جائے گا. صحابہ کرام نے پوچھا کہ اے اللہ رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, الفا الفا مرہ بعدد کل ذرہ, وہ ایک فرقہ جو جنت میں جائے گا وہ کون ہوگا؟ فرمایا, ما انا علیہ واصحابی, جس پر میں ہوں اور میرے صحابہ, جس پر میں ہوں اور میرے صحابہ, یہ فرقہ جنت میں جائے گا. میں ہوں, اسے کیا ثابت ہوا؟ میں جس پر ہوں وہ راستہ کیا ہوا؟ سنت. نبی جس راستے پر ہیں اس راستے پر چلا, نبی کی سنت. اسے کیا نکلا؟ سنت. واصحابی, اور جس پر میرے صحابہ ہیں, اس صحابہ کی جماعت کو کہتے ہیں والجماعت. تو سنت والجماعت کے معنی کیا نکلا؟ نبی کی سنت اور صحابہ کا طریقہ. اگر کوئی شخص اپنے اپنے دماغ سے اوپر سے آیتوں کا مطلب نکال کے کوئی بات پیش کر رہا ہے, تو وہ اگرچہ قرآن سے پیش کر رہا ہے لیکن وہ گمراہ ہے. کیوں گمراہ ہے؟ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر طریقہ ہے اور صحابہ کا وہ عمل ہے, تو وہ نئی بات نہیں ہو سکتی. 1425 سال گزر چکے. والجماعت, سنت سے مراد نبی کا طریقہ اور جماعت سے مراد صحابہ کا راستہ. یہ دو شکلیں. اب آپ اس وقت حیدرآباد میں ہیں, پتہ نہیں آپ کو اندازہ ہے کہ نہیں ہے, 72 فرقے ہو چکے. 72 فرقے ہو چکے ہیں. ایک فرقہ ہے مرجیہ, ایک فرقہ ہے کرامیہ, ایک فرقہ ہے جامعہ, ایک فرقہ ہے خوارج. اتنے فرقے ہیں کہ ان کے نام کے ساتھ ان کا عقیدہ یاد رکھنا بہت بڑا حافظہ چاہتا, بہت بڑا حافظہ چاہتا. یہ سارے کے سارے پیدا ہو چکے ہیں اور سب قرآن سے استدلال کرتے ہیں. قرآن کریم سے استدلال کرنا سب کی بس کی بات نہیں ہے. فرمایا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, مجھے خطرہ ہے تین چیزوں کا, میری امت پر تین چیزوں کا خطرہ ہے. پہلا خطرہ یہ ہے کہ تمہیں مال کی کثرت ہو جائے اور تم مال کی حسد میں, مال کے جمع کرنے میں تفاخر میں لگ جاؤ, دنیا تم پر کھول دی جائے اور تم دنیا کے جمع کرنے میں لگ جاؤ. تم پر مجھے یہ خدشہ ہے. آج دیکھ لو آپ, کھانے کی کمی ہے نہیں, پہننے کی کمی ہے نہیں, لیکن 24 گھنٹے میں کوئی گھنٹہ اللہ کی کتاب کے لیے ہمارے پاس میسر نہیں ہے. کیوں کہا ہے؟ سب دنیا کے لیے. اور دوسرا مجھے خدشہ یہ ہے کہ تمہارے اندر علم آ جائے اور تم اس علم پر قناعت کر جاؤ کہ اب بس, اب ضرورت نہیں ہے, جتنا علم آ گیا بہت ہے. جبکہ حالت یہ ہے, اللہ نے اللہ کے نبی سے کہا, قل قل ربی زدنی علما, اے میرے نبی آپ کہو, اے میرے رب میرے علم میں اضافہ کر. نبی ہو کر اللہ سے علم کے اضافے کی درخواست کرتے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام رب اشرح لی صدری پڑھ کر دعا کرتے ہیں, اور ہم ہیں طہارت کے مسائل تک نہیں معلوم. وضو کتنی چونس ٹوٹ جاتا ہے؟ نماز سے وضو 8 ہیں کہ 7 ہیں؟ اکثر کو نہیں معلوم. جب نماز سے وضو یاد نہیں ہے تو وضو ٹوٹا کی راہ کیسے معلوم ہوا؟ کس پر لازم اعتراض کرنا؟ تو اتنا علم حاصل کرنا جو ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے, فرض ہے, اتنا تو حاصل کرو کم سے کم.
तो आका ने फरमाया मुझे खदशा है कि इल्म जितना है तुम कहोगे बस है आगे मुझे इसकी जरूरत नहीं। और असल जो बात अर्ज करना है वो ये है कि कुरान हर एक खोल के बैठ जाए, कुरान हर एक खोल के बैठ जाए और जो मतलब चाहे निकाले और जिस तरह चाहे उसको गुमराह करे, गुमराह हो भी गुमराह करे भी, मुझे इसका भी खतरा है। इसी आयत की तशरीह पे लिखा है मारिफुल कुरान में मुफ्ती शफी साहब अलैहिर्रहमान ने, मुझे इसका भी खतरा है। इससे मालूम यह हुआ कि कुरान करीम पर मेहनत करना है और जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे चलते फिरते उठा लिया जो चाह समझ लिया जो चाह बोल दिया, ये गुमराह होने गुमराह करने की बात है। कुरान करीम अल्लाह की वो किताब है, उम्रें चाहिए आपकी उम्रें, तब जाकर के इस पर निगाह जम सकती है। इसका मतलब नहीं कि मुल्ला ने खौफ दिला दिया छोड़ दो, ये हो सकता नहीं, हो सकता नसीहत के लिए, तज़क्कुर के लिए, या ध्यान के लिए, गौर फिक्र के लिए, अपने नफ्स की इसलाह के लिए जितना आपको मौका मिल जाए वो गनीमत है। हाँ, मुकम्मल निगाह डालने के लिए बहुत वक्त चाहिए। ये फरमाया وما يعلم تأويله إلا الله, हालांकि उन आयतों की हकीकत और सही मतलब नहीं जानता है मगर अल्लाह, यानी आयत जो मुतशाबे है उनका हकीकी जो है इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है। इल्म किसके पास नहीं है और किसके पास कितना है, इस पर तीन बातें करता हूँ। चला दिलवा, जितने इंसान हैं कुछ न कुछ जानते हैं, कुछ न कुछ जानते हैं, और नाम इल्म इसी का है, जानने का नाम इल्म है। मसलन आपको मालूम है अल्लाह एक है तो आप इतनी बात के आलिम हो गए कि अल्लाह एक है। आपको मालूम है कि कलमे तैयबा के बगैर जन्नत में दाखिला नहीं हो सकता, ला इलाहा इल्लल्लाह पहली शर्त है, आप इसके आलिम हो गए। और नबी पाक का इरशाद है जो मेरी उम्मत में से मुझसे एक बात भी जानता है वो दूसरों तक पहुंचा दे, बल्लिगु अन्नी वलो आयतन, एक बात जानता है तो आगे वाले को पहुंचा दे। अब सोचो आप पहुंचा रहे हैं कि नहीं पहुंचा रहे हैं, नहीं पहुंचा रहे थे अब तक तो आप पहुंचाओ, और पहुंचा नहीं सकते जबान खोलने में हिम्मत नहीं होती तो जो ऐसे मराकिज हैं वहां तक दोस्तों को जोड़ के लाओ, ये तो कर सकते आप, ये भी मुश्किल है, इसमें आपका हिस्सा होगा। कुरान करीम की बात पहुंचाना फर्ज है। रहा सवाल हम सब जान लेंगे तब पहुंचाएंगे, पूरा हमें कुरान का इल्म आ जाएगा, हदीस का सारा इल्म आ जाएगा तब पहुंचाएंगे, तो आका ने फरमाया है सारा इल्म कभी नहीं आ सकता, आ ही नहीं सकता। क्यों? इल्म ऐसी चीज नहीं है जिस पर बंदा यहां तक कर ले। वला युहीतूना बिशय मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ, पढ़े आप आयतुल कुर्सी में, उसके इल्म में से इल्म बंदों को थोड़ा सा मिला है, बंदे सारे इल्म का इहाता नहीं कर सकते। और कोई आलिम अगर है तो उसके ऊपर दूसरा आलिम है, उसके ऊपर तीसरा है, हर सिर को सवा सिर है। अल्लाह ने कहा फौक कुल ज़ी इल्मिन अलीम, हर एक इल्म वाले पर दूसरा, दूसरे वाले पर तीसरा। फिर इस इल्म की इंतहा कहां है? फरमाया इला रब्बिका मुंतहा, इला रब्बिका मुंतहा, इस इल्म की मुंतहा अल्लाह की ज़ात, वहां जाकर इल्म खत्म होता है। इसलिए पूरा इल्म कभी नहीं आएगा, जितना इल्म है उसको लोगों में आम करो, पहुंचाओ। والراسخون في العلم يقولون آمنا به, और जो राशिख हैं यानी मजबूत हैं ठोस हैं इल्म के अंदर, यकूलून वो कहते हैं आमन्ना भी, हम इस पर ईमान लाए। एक साहब जाहिल थे, गांव में से आए थे, किसी ने कुरान की फजर सुना दिया तो अम्मिया बीबी वजू करके नहा धो के कपड़े पहनकर बैठते, कलाम पर खोलते कुछ भी नहीं आता, ऐसा उंगली फेरते ऐसा, ए रब ये तेरा कलाम है, ये सब हक है, मैं इस पर ईमान लाया, ये सब दुरुस्त है, इसका नूर मुझे आता फरमा। ये क्या है? मोहब्बत अकीदत है। ये नहीं है कि मुझे नहीं पढ़ना आता तो क्यों वजू करूं, क्यों खोलूं, क्यों लेके बैठूं। कलाम पाक वजू करके खोल के बैठो, उसको देखो, उसको छुओ, उसमें गौर करो, इंशाल्लाह अल्लाह को कोई अमल पसंद आ जाएगा, आपकी आखिरत बन जाएगी। कलाम इलाही का छूना इबादत है, इसका देखना इबादत है, इसकी तरफ मुतवज्जे होना इबादत है, इसके जरिए से अल्लाह से मांगना इबादत है, और अल्लाह बेशक अपने रहमत दरवाजे खोल देता है। तो फरमाया सिर्फ मोमिन ये कह दे कि हमारा इस पर ईमान है, कुल्लु मिन इंद रब्बिना, सब का सब हमारे रब के पास से है। वमा यज़्ज़करु इल्ला उलुल अलबाब, और तज़क्कुर नसीहत हासिल नहीं करते मगर अकल वाले। अलबाब, अलबाब जमा है लुबुन की, और लुब के माने आते हैं गूदा, भेजा, मग़्ज़। जिनके दिमागों में अकल है अकल वाले हैं, लुब वाले हैं, वही नसीहत कबूल करते हैं, और जिनके अंदर भेजा नहीं है नसीहत कबूल नहीं करते। यहां ठहर कर देखो, अल्लाह ताला ने खुद आयत में दुआ सिखाया, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب, اے ہمارے رب نہ چڑھا کر ہمارے دلوں کو بعد اس کے کہ تو نے ہم کو ہدایت دے دیا اور عطا کر ہم کو اپنے پاس سے رحمت, بے شک تو بہت دینے والا ہے۔ یہ آیت میں دعا سکھلائی ہے, کس نے سکھلایا؟ خود اللہ نے۔ کس کے لیے ہے؟ جو اللہ کی آیتوں میں ایمان رکھتے ہیں, جو راسخ فی العلم ہیں, جو فتنہ تلاش نہیں کرتے, جو آخرت سنوارنا چاہتے ہیں, جو ثابت قدم رہنے کی تمنا رکھتے ہیں, وہ یہ دعا پڑھیں۔ آپ بھی زبان یاد کر لیجئے, ربنا اے ہمارے رب لا تزغ, مت چڑھا کر قلوبنا, قلوبنا ہمارے دلوں کو بعد اذ هديتنا, بعد اس کے کہ تو نے ہم کو ہدایت دے دیا۔ اب الحمدللہ ہم کس پر ہیں؟ ایمان پر ہیں, اسلام پر ہیں, طریق مصطفیٰ پر ہیں, قرآن کے راستے پر ہیں۔ یہ کیا ہے؟ ہدایت پر ہیں۔ کہیں خدا نخواستہ مرتے وقت یہ ایمان سلب ہو جائے, خدا نخواستہ مرتے وقت یہ ایمان چھین لیا جائے, جیسا بہت لوگوں کا آخری وقت خراب ہو جاتا۔ یہاں رک کر سناتا ہوں حدیث آپ کو, سورہ ولیل کی تفسیر میں یہ بات آئی ہے۔ بہت سے لوگ جنت والے کام کرتے ہیں, یہاں تک کہ جنت اور ان کے درمیان میں ایک بارش کا فاصلہ بچتا ہے, لکھا ہوا سامنے آتا ہے اور اس کا خاتمہ کفر پر ہو جاتا ہے, جہنم میں چلا جاتا ہے۔ بہت سے لوگ جہنم والے کام کرتے ہیں, یہاں تک کہ جہنم اس کے درمیان میں ایک بارش کا فاصلہ بچتا ہے, لکھا ہوا سامنے آتا ہے, کلمہ پڑھتا ہے, جنت کے اندر پہنچ جاتا ہے۔ یہ کیا ہے؟ استثناء ہی صحیح, مگر ایسا ہوتا ہے, ہوتا ہے ایسا۔ ایک صحابی ہیں الاسیرم, الاسیرم بخاری میں یہ واقعہ ہے, اور یہ واقعہ آپ سن چکے ہیں لیکن آج چاہتا ہوں کہ تفصیل سے ہو جائے۔ مکے میں, مکی دور تھا, مصیبتوں کا دور تھا, جب مدینہ میں آئے اور سن 3 ہجری میں غزوہ بدر ہوئی اور 2 میں غزوہ بدر ہوئی, تو غالباً غزوہ بدر کی بات ہے یہ, ایک خاندان کے لوگ پورے اسلام میں داخل ہو گئے۔ ایک صاحب جن کا نام کیا ہے الاسیرم, یہ اسلام میں داخل نہیں ہوئے, ان سے بہت سفارش کی, بہت سمجھایا لوگوں نے, مگر داخل نہیں ہوئے۔ کہا میں اپنا خاندانی مذہب نہیں چھوڑ سکتا, اڑ گئے۔ اتفاق سے باہر شکار پہ کہیں گئے ہوئے تھے, آئے دیکھا تو معلوم ہوا پورا محلہ غائب۔ کہاں گئے تھے لوگ؟ احد کے پہاڑ پہ گئے, اور وہاں لوگوں نے حملہ کرنا چاہا تھا مدینے والوں پر, ڈیفینس میں گئے ہیں۔ وہ غیرت آئی کہ میں گھر میں رہوں, پورا خاندان لڑنے گیا ہے ڈیفینس کے واسطے گیا ہے اور میں گھر میں رہوں۔ اس حمیت خاندانی میں نکل پڑے, وہاں جا کے دیکھا تو جنگ ہو رہی ہے, گرم ہے۔ پوچھا اے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, پہلے جنگ کر لوں یا پہلے اسلام میں داخل ہو جاؤں؟
फरमाया ये सच है कि तुम जंग के मौके पर आए हो और जंग ताव पे है, तुम्हारा तकाजा है कि घुस जाऊं, लेकिन ईमान के बगैर कुछ नहीं पाओगे। तो उन्होंने कहा ठीक है, पहले कलमा पढ़ लेता हूं। कलमा पढ़ लिया। कलमा पढ़ने के बाद कहा अगर मैं इसे मारा गया तो मुझे क्या मिलेगा? फरमाया जन्नत। कहा मैंने एक वक्त नमाज नहीं पढ़ी, एक रोजा नहीं रखा, एक पर तिलावत नहीं किया, मैंने कोई तस्बीह नहीं पढ़ी। फरमाया कलमे में कुव्वत है, अल इस्लाम युहदीमु मा काना कबला। कलमा पढ़ लेने के पहले जो गुनाह हुआ है सब भूल जाता। उन्होंने खाती खुजूर फेंक दी और कहा जन्नत में ताखिर करना मुनासिब नहीं, निकल पड़े। सफों के सफे साफ कर दी। थोड़ी देर में खबर आई कि वो बहुत शरीर जख्मी है, घर में उठाकर लाया गया। कुछ दिन के या कुछ घंटे के बाद इसी जख्म से वो उनका इंतकाल हो गया और उनको शहादत मिली। जब नबी को खबर दी गई तो आपने कहा अमल कलील उजरा कसीर, अमल बहुत थोड़ा किया आदर बहुत मार गया। थोड़ा सा अमल किया, सिर्फ कलमा पढ़ा और जान हवाले कर दिया, ना नमाज पढ़ा ना रोजा रखा ना ज़कात दी, तो थोड़े से अमल पर काफी मार ले गया। ये कौन है? अल असीरम ग़ज़वा उहद की बात कर रहा हूं, उसी वक्त इस्लाम में दाखिल हो गए। जब तक इस्लाम में दाखिल नहीं हुए तो क्या वसूल है ये? इनका दिल अल्लाह ने पलटा दिया, आखिरत बन गई। इसके बरखिलाफ ग़ज़वा होने में एक बात सुनाता हूं, सुन चुके होंगे लेकिन ये मौका इस्तेदलाल करने का, क्योंकि बड़ा गुरू लोगों का है, हम बड़े दिनदार हैं, हम बड़े मजहबी हैं, हम बड़े खानदानी हैं, हमारा ये हमारा वो, अंदाजा करो ग़ज़वा होने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ हैं। लोगों ने कहा कि ये शख्स बड़ी जुरत के साथ लड़ने के वास्ते जा रहा है। आका ने कहा हुआ मिन असहाबिन नार, वो जहन्नम वालों में से। लोग हैरत में हैं, नबी के साथ है, जिहाद में जा रहा है, कैसे हो सकता है? जब जंग शुरू हुई तो उन्होंने सफों के सफाई साफ कर दी। ग़ज़वा होने की बात कर रहा हूं, बुखारी में वाक़िआ मक़रूह। जब पहुंचे इतना आई कि वो तो बहुत बहादुरी से लड़ रहे हैं, कोई शुबा नहीं है कि वो बहुत बेहतरीन गाजी हैं। आपने कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्नी मुहम्मदन रसूलुल्लाह हुआ मिन असहाबिन नार, मैं शहादत देता हूं कि अल्लाह के साथ कोई माबूद नहीं, और शहादत देता हूं कि मैं यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का रसूल हूं, वो बेशक जहन्नम वालों में से। खबर देखो नबी पाक की। थोड़ी देर में खबर आई कि उनको शरीर जख्म लग गया और वो जख्मों की ताब न लाकर अपने तलवार को उल्टा कर उसकी नोक पर अपने दिल को रखा, वजन डालकर खुदकुशी कर ली। जब खबर पहुंची तो आपने फिर कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्नी मुहम्मद रसूलुल्लाह। ये है जिहाद करने वाले का अंजाम। लेकिन आप सोचते होंगे उसका कसूर क्या है, क्यों जहन्नम में गया वो? इस हदीस की तौजीह बहुत तवील है। एक बात है जो खुलासे की है कि वो शख्स दिखावे की खातिर जिहाद कर रहा था, हकीकत में उसके दिल में निफाक था, वो मोमिन नहीं था। यही सही कहा था लोगों ने। आप देख रहे हैं जिहाद करने वाला पहले से इस्लाम में दाखिल होने वाला जहन्नम में जा रहा है और अभी अभी आया इस्लाम में दाखिल हुआ जन्नत में जा रहा है। ये ग़ज़वे उहद का वाक़िया। इसी वास्ते जब तक ईमान पर खात्मा ना हो जाए तब तक ये दुआ पढ़ते रहना है, रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना, ऐ हमारे रब हमारे दिलों को टेढ़ा मत कर। और ये मैं इस आयत के हवाले से कहता हूँ कि अल्लाह ने सिखाया है। और इस अमल पर सबसे आगे मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। इस आयत पर अमल कैसे करते थे? दुआ करते थे, अल्लाहुम्मा या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ुलूबना अला दीनिक, ऐ दिलों के उलटने पलटने वाले मेरे दिल को अपने दीन पे साबित रख दे। ये कौन दुआ करते थे? नबी पाक सैयदुल अंबिया हैं, महबूब हैं, मासूम हैं, मग़फ़ूर और मशहूर हैं। उसके बाद भी ये दुआ करते हैं या मुक़ल्लिबल क़ुलूब, या मुक़ल्लिबल क़ुलूब, ऐ दिलों के उलटने पलटने वाले। मैंने अभी अर्ज़ किया ना, जब आपका वजूद जिस तरह चाहा बना दिया उसकी चुटकी में है और आपका दिल भी उसकी चुटकी में है, जिस तरह चाहे फेर दे। तौफीक करो, दुआ मांगो उसे कि दिल पर हमारा कब्ज़ा नहीं है, दिल तो आपके कब्ज़े में है। दो वाक़िया सुना दो इस पर। जनाब आयशा की तरफ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कल भी रुझान ज्यादा था दूसरी तमाम बीवियों के मुकाबले में, लेकिन बराबरी करते थे और अल्लाह से दुआ करते थे, अल्लाह मैं जिसमें मालिक हूँ बराबरी करता हूँ, लेकिन जिसमें मैं मालिक नहीं हूँ तू मेरा मुआखिजा ना करना। यानी मेरा कल भी रुझान आयशा की तरफ ज्यादा है। ये क्या है? कल्ब अपने कब्जे में नहीं है, कल्ब अल्लाह के कब्जे में है। एक और रिवायत मुझे आई बुखारी के अंदर, मिश्कात के हवाले से आई है, बाबुल इमारात के अंदर, जब तुम पर बादशाह जुल्म करे तो बादशाहों को बुरा भला मत कहो। अना दहर मैं जमाना हूँ और सबके क़ुलूब मेरे हाथों में है, मेरी चुटकियों में है। अना मलिकुल मुल्क व क़ुलूबुल मुल्क फी बियदी उकल्लिबु कैफ अशा, तमाम बादशाहों के दिल मेरी चुटकी में है, जिस तरह चाहता हूँ फिरता हूँ पलटता रहता हूँ। जब कोई मुसीबत आए तो बादशाहों को बुरा भला मत कहो, हाकिमों पर लानत मत करो, मुझको राजी करने की फिक्र करो, मैं राजी हूँ उनको ना करूँगा, क्यों? उनका दिल भी मेरी चुटकी में। तो इस आयत को अच्छा याद कर लो, अपने बच्चों को बीवियों को घरवालियों को याद करा दो, हमेशा ये दुआ पढ़ना रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना, ऐ हमारे रब हमारे दिलों को टेढ़ा मत कर दे। बाद इज़ हदैतना, हमें हिदायत देने के बाद, वहब लना और हमें अता कर, मिन लदुनका रहमा अपने पास रहमत, इन्नका अंतल वहाब, बेशक तू बहुत देने वाला है। अगर किसी को कुछ चाहिए अल्लाह से तो क्या पढ़े? वहाब या वहाबू, इसका विद करो, या वहाबू, इसका विद करेंगे अल्लाह अता करेगा। और ये मैंने कह रहा हूँ सुलेमान ने सल्तनत मांगी थी, क्या कहा था? सुलेमान की सल्तनत ऐसी सल्तनत की उसकी मिसाल नहीं मिल सकती, जन्नतों पर हुकूमत, हवाओं पर हुकूमत, परिंदों पर हुकूमत। क्या दुआ की थी? रब्बि हब ली मुल्कन ला यंबगी लि अहदिन मिन बादी इन्नका अंतल वहाब, ऐ मेरे रब ऐसी हुकूमत दे दे कि मेरे बाद किसी को मुनासिब न हो। इन्नका अंतल वहाब, तू दे सकता है, तू बहुत देने वाला। वही इन्नका अंतल वहाब यहाँ भी है, तू बहुत देने वाला है। सुलेमान को सल्तनत दे सकता है और सारे इंसानों को रहमत दे सकता है, हिदायत दे सकता है, तो आपको देने के वास्ते क्या कमी है? मांग कर देखो। इन्नका अंतल वहाब। रब्बना इन्नका जामिउन नास, ऐ हमारे रब बेशक तू जमा करने वाला है लोगों को, लि यौमिन एक ऐसे दिन में, ला रैबा फी जिस दिन में कोई शक नहीं। अगर किसी को शक है तो ईमान कामिल नहीं। वो दिन कौन सा है? कयामत का दिन है, मौकफ हिसाब है, उसी का नाम महशर है। ला रैबा फी उस दिन में कोई शक नहीं। कौन सा दिन है? महशर का दिन है। कयामत किस दिन आएगी? जुमे के दिन आएगी। अरफात का मैदान आज हाजियों के वास्ते भर जाता है। सोच कर देखो, आदम से ईदम जितने मखलूक पैदा हुए, मरे, दफन हुए, सब खड़े हो जाएंगे, उन सब के दरमियान कौन किसको तलाश करेगा? उस दिन में अगर कोई आदमी किसी की मदद करना चाहे तो कोई शक्ल नहीं बनती सिवाय इसके कि अल्लाह के पास अल-बसरीन लेकर पहुंचे। इन्नका ला युखलिफुल मियाद, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ला युखलिफुल मियाद अपने वादे के खिलाफ वर्जी नहीं करता। अल्लाह ने वादा किया है कि दुनिया में हिसाब किताब बराबर नहीं होगा, एक दिन हिसाब किताब का तय शुदा है और उसका नाम है कयामत। यहां पर हमारा रुकू पूरा हो गया इंशाल्लाह जी।